आज़ादारी मजलिस वसाइल मातम हमारी ज़रूरत है। आज़ादारी हमारी पहचान है। आज़ादारी हमारी बका है। आज़ादारी हमारी रिफ़त है। आज़ादारी हमारी बुलंदी है। आज़ादारी से हमारी शख्सियत को निखार मिलती है। आज़ादारी से हमें बुलंदी मिलती है। आज़ादारी से ज़माने में हम मुनफरिद नज़र आते हैं। आज़ादारी हमें मुजाहिद बनाती है, आतंकवाद नहीं बनाती है। सलवार पढ़ ले बाबा से। ये आज़ादारी हमारी जिंदगी की ज़रूरत है। जिस तरीके से जिस्म को जिंदा रखने के लिए, जिस्म ज़ाहिर को जिंदा रखने के लिए पानी और ग़िज़ा की ज़रूरत होती है, उसी तरीके से रूह को बका के लिए मजलिस हुसैन की ज़रूरत है। अगर ये मजलिस न हो तो हमारा ज़मीर मुर्दा हो जाएगा। या आज़ादारी न हो तो इंसानियत खतरे में आ जाएगी। या आज़ादारी न हो शऊर खतरे में आ जाएगा। बाशऊर का एक जुमला पे मौजू पे आना चाहता हूँ। देखिए, इमाम अली ने इरशाद फरमाया है, एक है नौजवानों, एक है बुजुर्ग, एक है बड़ा, एक है बुजुर्ग, एक है बड़ा। बड़े होने में, बुजुर्ग होने में फर्क है। इंसान बड़ा होता है अपनी उम्र से। इंसान बड़ा होता है अपनी उम्र से। इंसान बुजुर्ग होता है अपने इल्म से। दुनिया तारीख़ इस्लाम में यही पे आके मसला रुक गया। इमाम बार बार ये कह रहे थे मुसलमानों से कि तुमने उहदा और खिलाफत बुजुर्गी की बुनियाद पे दिया है, जबकि ये उहदा बड़े होने की बुनियाद पे नहीं है, बल्कि शऊर की बुनियाद पे है। इसकी जिंदा दलील ये है कि जब खलीफे अव्वल को ये ओहदा दिया गया बाद नबी, और जब ये ओहदा लेकर और होठों पे मुस्कुराहट लेकर जब ये घर गए हैं, तो तारीख़ इस्लाम चिल्ला कर ये कह रही है कि उनके बाप ने पूछा कि बेटा तुम क्यों खुश हो रहे हो? कि बाबा आपको पता है मुझे आज खिलाफत पे बैठा दिया गया है, तारीख़ इस्लाम के ताज को मेरे सर पे रख दिया गया है। बाप ने मुस्कुरा कर पूछा, बेटा किस उन्वान पे तुम्हें रखा गया है? कहा बड़े होने के उन्वान पर। तो बाप ने चिल्ला कर कहा, बेटा अगर खिलाफत इस्लाम का मेयार बड़े होने पे है तो मैं तुमसे बड़ा हूँ। बाप ने मुस्कुरा कर पूछा, बेटा अगर खिलाफत का ओहदा उम्र पे दिया जा रहा है तो रिश्ते में मैं तो तुम्हारा बाप लगता हूँ। ये ओहदा तो मेरे पास आना चाहिए था। अली बाबा करे, इस्लाम का रिश्ता उम्र से नहीं है, शऊर से है। इस्लाम की खिलाफत जो है उम्र से नहीं चलाई जाएगी, बल्कि शऊर के साथ चलाई जाएगी। शऊर किसके पास होगा? जिसके पास इल्म होगा। शऊर किसके पास होगा? इल्म किसके पास होगा? तो ये आज़ादारी शऊर पैदा करती है। ये आज़ादारी बंदगी पैदा करती है। ये आज़ादारी इंसान के वजूद को निखार कर पाए तकमील तक लेकर जाती है। जो चाह रहा हूं मैं, ये आज़ादारी इंसान को नार से खींचकर नूर की मंजिलों पे लाके खड़ा करती है।
دن آئے تو کربلا کی تاریخ پڑھ کے دیکھ لو، ایک شخص نے بڑا گناہ کیا تھا، شب محرم، شب 9 محرم اس نے فیصلہ کر لیا، جب اپنے نفس کا تزکیہ کیا تو معلوم یہ چلا، کہا کہ عزاداری امام حسین اس شخصیت کا نام ہے کہ جو انسان کو ناک سے کھینچ کر روشنی کی منزلوں پہ کھڑا کر دے۔ اگر کوئی انسان امام کو پہچاننے کے بعد بھی اب وہاں سے یہاں نہ آئے تو یہ امام کی خطا نہیں ہے، اب تو یہ تمہاری خطا ہے۔ ایک سوال پڑے بابا سے بدل لینا، ہماری پہچان ہے۔ نوجوان تم سے بات کرنا چاہتا ہوں، دو چار باتیں عرض کر دیتا ہوں، اس کے بعد موضوع کی بات آ جاتی ہے، اور موضوع کے حوالے سے ہی ہے لیکن ضروری ہے کہنا۔ ہم شیعوں کے پاس باہر کا مجمع بیٹھا ہے، جو لوگ بیٹھے ہیں ماشاءاللہ سے معتبر لوگ بیٹھے، اللہ انہیں سلامت رکھنا، ہر نیک حاجات کی بارگاہ ہمیں قبول فرمانا پڑتا ہے۔ میں آپ لوگوں سے مخاطب ہونا چاہتا ہوں بطور اصلاح، اور اپنے بچوں کو یہ تعلیم دینے کی کوشش کیجیے گا جو بات عرض کرنا چاہتا ہوں۔ دو چیزیں اپنے بچوں کے دامن میں ضرور دیجیے گا، دو چیزوں کا ہونا ہمارے وجود کے اندر بہت ضروری ہے۔ نوجوانوں، دو چیز کا ہونا ہمارے وجود کے اندر بہت ضروری ہے۔ ایک سینے میں علوم آل محمد کا ہونا ضروری ہے، ایک سینے میں علوم آل محمد کا ہونا ضروری ہے، دوسری چیز ہمارے شکم کا پاک ہونا ضروری ہے۔ کیوں مولانا؟ اس کے پیچھے فلسفہ ہے۔ کہاں فلسفہ؟ یہ ہے کہ اللہ اور رسول کو پہچاننے کے لیے دولت کی ضرورت نہیں ہے، سینے میں علم کا ہونا ضروری ہے، شکم کا پاک ہونا ضروری ہے۔ اس اللہ کی معرفت کے لیے سینے میں علم کا ہونا ضروری ہے، شکم کا پاک ہونا ضروری ہے۔ اگر ہمارے بچوں کے اندر، ہم نوجوانوں کے اندر یہ دونوں چیز آگے، دیکھیے کوئی بھی چیز، دنیا کی کوئی بھی چیز آپ کو نہ یہاں کامیاب کرے گی نہ مرنے کے بعد کامیاب کرے گی، چاہے وہ دولت ہو، چاہے وہ اقتدار ہو، چاہے وہ منصب ہو، چاہے وہ پیسہ ہو، چاہے وہ پراپرٹی ہو، چاہے وہ رشتہ دار ہو، چاہے وہ ماں باپ ہو، چاہے بڑا کنبہ ہو، بڑا قبیلہ ہو، بڑا خاندان ہو، بڑا ملک ہو، دنیا کی کوئی چیز آپ کو نہ یہاں کامیاب کرے گی نہ مرنے کے بعد کامیاب کرے گی، سوائے ایک چیز ہے، العلم خیر، علم ایک ایسی چیز ہے جو آپ کو یہاں پر بھی کامیاب کرے گی اور مرنے کے بعد بھی کامیاب کرے گی۔ ایک سوال پڑے بابا نے علم ہے، الامام فرما العلم حی، علم زندگی ہے، علم حیات ہے، الجہل موت، جہل موت ہے۔ آپ زندہ ہیں، سینے میں علم نہیں ہے، اہل بیت کی نگاہ میں آپ مردہ ہیں، اب ہمارے نگاہ میں آپ جہاں زندہ اتنا زندہ رہیے، آپ 100 سال 50 سال 200 سال، اہل بیت کی نگاہ میں ایک شخص مر گیا ہے لیکن العلم حی کی منزلوں پر فائز تھا، وہی وہ لے کر مرا ہے، کہا وہ تمہاری نگاہ میں مردہ ہے، ہماری نگاہ میں تو زندہ ہے۔ سب بتائیں جانے بہت سر بات کرے بابا سے بند اس اہل بیت کے در سے وابستگی اختیار کرنی ہوگی، کردار رسول اسی بنیاد پر سمجھ میں آئے گا، اسلام اسی بنیاد پر آپ سمجھ سکتے ہیں جب سینے میں آپ کے پاس علم ہوگا۔
کل یہاں پہ آ کے رک گئی تھی اور میں نے ختم کی تھی یہاں پہ گفتگو کہ 40 سال نبی نے ایسا کردار پیش کیا تھا، تو کردار پیش کرنے کے بعد کفار و مشرکین نے ایک لقب دیا تھا، انت صادق انت امین، آپ سے بڑا کوئی صادق نہیں، آپ سے بڑا کوئی امین نہیں۔ 40 سال نبی نے کردار پیش کیا ہے، ایک دو دن نہیں بلکہ 40 سال تک نبی نے صداقت کا کردار پیش کیا، 40 سال تک نبی نے امانت کا کردار پیش کیا، امین ہونے کا ثبوت دیا۔ توجہ، یہاں سے گفتگو شروع ہو رہی ہے۔ اب آپ سے میرا ایک سوال ہے، اگر ذرا سا میری طرف دیکھیں، بہت بڑا مسئلہ اس چھوٹے سے مسئلے میں حل کرنے کی کوشش کروں گا۔ آپ یہ بتائیے کہ مسلمانوں نے یہ لکھا کہ زلف کا بڑا ہونا سنت رسول ہے، آنکھوں میں سرما لگانا سنت رسول۔ اگر دلیل سے بات کروں تو قبول کیجیے گا، ورنہ واپس کر دیں۔ جذبات سے گفتگو کرنے کا میں عادی نہیں ہوں، اور میں آپ کو یہ دعوت بھی دوں گا، آپ جذبات کو تقریر نہ سنا کیجیے۔ حقیقت کائنہ اگر ہے تو پھر ساتھ رہا کیجیے عزیزان محترم ہے کہ حقیقت ہی چیز آپ کو کامیابی تک لے کر جائے گی۔ آنکھوں میں سرما لگانا نبی کی سنت ہے، لکھا مسلمانوں نے۔ زلف کا بڑا ہونا نبی کی سنت ہے، لباس اس قسم کا پہننا جو پہن رہے مسلمان نبی کی سنت ہے، کملی کندھے پہ رکھنا نبی کی سنت ہے، تمام سنتیں ہیں۔ لیکن میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ نبی کی سنت کب سے شروع ہوئی؟ میرے ساتھ رہیے گا، پڑھا لکھا مجمع بیٹھا ہے، سوال ذرا غور کیجیے، میں مسئلہ حل کروں گا۔ سوال ہے کہ تمام چیزیں سنتیں تو ہیں، لیکن نبی کی سنت شروع کب سے ہوئی؟ کیا نبی جب مکہ میں قدم رکھے تھے سنت شروع ہو گئی تھی؟ اگر بات پہنچ رہی تو آنے دیجیے گا۔ نبی جب بڑے ہوئے کپڑا نہیں پہنتے تھے، لباس نہیں پہنتے تھے، سرما نہیں لگاتے تھے، نبی کی زلف بڑی بڑی نہیں تھی، کندھے پہ کملی نہیں رکھتے تھے، اس کو سنت تھی یا نہیں تھی؟ نہیں تھی، توجہ نہیں تھی۔ سنت کا رشتہ شروع ہوتا ہے شریعت کے بعد۔ شریعت 40 سال کے بعد آئی ہے نا، نبی جب مبعوث رسالت ہوئے تب تو شریعت آئی ہے۔ 40 سال پہلے کیا کر رہے تھے نبی؟ لباس نہیں پہن رہے تھے، تاریخ تو پہلے پہن رہے تھے، تاریخ نبی کے سرما بھی لگاتے تھے نبی، تاریخ نبی کے نبی کے بعد جو نبی کے سر سے بڑے بڑے تھے کندھوں پر تھے، نبی کملی بھی رکھا کرتے تھے، چادر رکھا کرتے تھے کندھوں پر، تمام چیزیں نبی لکھی تاریخ۔ لیکن سوال آپ سے یہ میرا یہ ہے کہ سنت شروع کب سے ہوئی؟ جب شریعت آئی۔ شریعت کب آئی؟ 40 سال کے بعد آئی۔ جب شریعت آئی تو نبی کی سنت شروع ہو گئی۔ تو جب نبی کی سنت شروع ہوئی ہے، رسا بیدار ہو کے سنیے گا، ایک سوال پڑے بابا نے بڑا ملتا ایک اور سوال پڑھے بابا بھائی، شریعت شروع ہوئی 40 سال کے بعد جب نبی مبعوث رسالت ہوئے۔ اس سے پہلے نبی یہ کارنامے کر رہے تھے۔ نبی کی سنت ایسا نہیں ہے کہ شریعت بعد میں ہو اور نبی کی سنت پہلے ہو، ایسا تو نہیں ہو سکتا نا۔ پہلے شریعت پھر نبی کی سنت ہے، نبی کی سنت ہے۔ اب مسلمان آج فخر سے کہہ رہا ہے آنکھوں میں سرما لگانا نبی کی سنت، زلف کا بڑا ہونا نبی کی سنت، لباس اس قسم کے طریقے سے پہننا نبی کی سنت ہے۔ میں کہہ رہا ہوں مسلمانوں یہ ٹھیک درست فرما رہے ہو، یہ سب نبی کی سنت ہے، لیکن میرا سوال تم سے یہ ہے، یہ بتاؤ کہ تمام سنتیں شریعت آنے کے بعد کی ہیں، ان تمام سنتوں میں سب سے عظیم سنت شریعت سے پہلے ہے، جسے صداقت کہا جاتا ہے، جسے امانت کہا جاتا ہے۔ نبی سنت زلف کا بڑا ہونا نبی نہیں چاہتے، یہ نہیں کہ نبی بال کو بڑا رکھو، آنکھوں میں سرما لگاؤ، کہ ان تمام سنتوں میں سب سے عظیم سنت ہے ہم مسلمانوں کو صادق دیکھنا چاہتے ہیں اور امین دیکھنا چاہتے ہیں۔ ہم پہلے مسلمانوں کو صادق دیکھنا چاہتے ہیں، ہم مسلمانوں کو امین دیکھنا چاہتے ہیں۔ ہاتھوں کو جوڑ کے ایک شخص کھڑا ہوئے نبی کے سامنے، یا رسول اللہ آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں، کرو سوال۔ کہ نبی آپ کی نگاہ میں سب سے اچھا مسلمان کون ہے؟ یا نبی اللہ آپ کی نگاہ میں سب سے اچھا مسلمان کون ہے؟
नबी ने मुस्कुरा कर नहीं कहा कि नमाज पढ़ने वाला सबसे अच्छा मुसलमान है, रोजा रखने वाला सबसे अच्छा मुसलमान है, हज करने वाला सबसे अच्छा मुसलमान है, ज़कात देने वाला सबसे अच्छा मुसलमान है, शरीयतों पर अमल करने वाला सबसे अच्छा मुसलमान है, बल्कि जवाब ये दिया कि मेरी निगाह में सबसे अच्छा मुसलमान वो है कि जिसके हाथ और जबान से दूसरा मोमिन महफूज हो जाए। ऐसा बात है दादा मक्का वालों ने नबी को अंत सादिक अंतर अमीन कहा। ये कैसे डिक्लेयर होगा कि नबी की अमानत, नबी कितने बड़े अमीन थे? कहने से तो डिक्लेयर नहीं हो सकता ना, प्रूफ देना होगा ना, कुछ कारनामे ऐसे अंजाम देने होंगे तब तो पता चलेगा नबी कितने बड़े अमीन थे। देखिए एक और बात, अमीन की तारीफ जो शरीयत में की, मैं पहले वो पहुंचा दूं, उसके बाद नबी की अमानत जरा मुलाहिजा कीजिएगा। मसलन आपसे पूछता हूं, आप बता दीजिए कि अमीन किसे कहते हैं? जो अमानत में खयानत से अमीन कहते हैं। लेकिन इसमें एक और बात है जो अहम गुफ्तगू करना चाहता हूं। ये तो है, ये तो मोटिवेशन कर रहा है इंसानों को, जो अमानत में खयानत करे उसे अमीन कहते हैं। लेकिन शरीयत ने अमीन की डिफिनेशन बताई है जो मैं आपको पास प्रोग्राम पे तक पहुंचाना चाहता हूँ। मसलन जैसे मान लीजिए मैंने इम्तियाज भाई को जो है 500 की नोट दिया, अमीन की शरीयत में जो डिफिनेशन वो आज कर रहा हूँ, बहुत जाए दुआएं दीजिएगा। बिल्कुल ताजी नोट है, बिल्कुल कड़ी नोट है एकदम। अमीन भाई ने इम्तियाज भाई को दिया, मैंने कहा कि रख लीजिए, मैं फलां जगह से भी आता हूँ, फिर ये नोट मुझे वापस कर दीजिएगा। ठीक है दुबला, इन्हें दिया और देकर मैं चला गया अपने काम पर। 1 घंटे 2 घंटे के बाद आऊंगा। जब मैं चला गया तो उनके जहन में एक वसवसा पैदा हुआ कि मेरे भी जेब में वही 500 की नोट है, मेरे भी जेब में 500 की नोट। अगर मिसाल पहुंच गई दुआएं दीजिए। अमीन की डिक्लेरेशन कर रहा हूं, फिर रसूल की अमानत को मैं दिखाना चाहता हूं। इनके जहन में एक वसवसा पैदा हुआ कि मेरे भी जेब में 500 की नोट है, लेकिन जरा सा उस नोट में फर्क है। मेरी नोट क्या है? बिल्कुल ताजी है, बिल्कुल नई है, एकदम कड़क। इनके पास जो नोट है वो बिल्कुल जो है पुरानी है, पेंट लगा हुआ है, सिग्नेचर हुआ है, मुड़ी हुई है, थोड़ी सी कहीं से झलकियां भी आ रही है। इन्होंने क्या कहा कि जब मौलाना आएंगे तो इनकी कड़ी नोट रख लूंगा और अपनी जो है नर्म नोट को मौलाना को दे दूंगा, जबकि 500 की नोट है, पैसे में तो कोई फर्क नहीं है। अब जब मैं आया, इन्होंने वही कारनामा अंजाम दिया, मेरी कड़ी नोट को रख दिया। अब जैसे अपने जेब से अपनी नोट को मुझे देना चाह रहे थे, शरीयत ने कलाई पे हाथ रख दिया। शरीयत ने इम्तियाज भाई कलाई पे हाथ रख दिया, नहीं मुसलमान ऐसा न करना, ये इसे अमानत नहीं कहते, ये अमानत में खयानत है। अमानत कहते उसे हैं कि जो चीज दी गई है वही चीज वापस कर दी जाए। कहा जो चीज दी गई है उसी चीज को लगवाना, उसी चीज को वापस करना, वो बहु वही चीज वापस न करना। कुछ जैसी तो है, सवाल शरीफ कुछ जैसी का नहीं रखा, बल्कि जो चीज दी गई है उसी को वापस किया जाएगा। यह है असल अमीन की डिफिनेशन, अमानत की सही डिफिनेशन है। अब आइए डिफिनेशन पहुंच गई। अब आइए ये कुफ्फार और मुशरिकीन, अबू जहल, अबू लहब, तारीख ये बता रही है कि इनके घर बड़े पहाड़ों के बड़े बड़े पत्थरों से इनके किले बहुत बड़े बने हुए थे, मजबूत किले थे, बड़े मकान थे उस जमाने के, और पहाड़ के पत्थरों से बनाए गए मजबूत किले थे। लेकिन अफसोस में तवज्जो है, ये लोग अपनी अमानत को, अपने सामान को, अपने सोने चांदी, पैसे, रुपए, दिरहम, दीनार को अपने घर में गैर महफूज समझते थे। ये लोग अपने अपने मजबूत किले में, अपनी ही अमानत को गैर महफूज समझते थे, मोहम्मद के यहाँ महफूज समझते थे। या अपने ही अमानत को अपने घर में गैर महफूज समझते थे, मोहम्मद के यहाँ इसे अपने महफूज समझते थे।
तारीख ये क्या शिब्र रोमान से लेकर तारीख तक ये बता रहे ये लोग अपनी अमानतें अपने सामान को मोहम्मद के पास देने के बाद भूल जाते थे। कोई 1 साल रखवाता था, कोई 2 साल रखवाता था, कोई 4 साल रखवाता था, कोई 10-10 साल के लिए अमानतें अपनी मोहम्मद के पास रखते थे। एक लफ्ज का डिफिनेशन दे रहा हूं मैं, जरा सा मेरे साथ रहिए अजीज़ान मोहतरम है। मैं चाहता हूं आप अली के फज़ाइल बहुत सुनते हैं, जरा मोहम्मद की जरा फज़ाइल सुनिए कि मोहम्मद की तारीख क्या अजीज़ान मोहतरम है, क्योंकि इस्लाम के बेस को किरदार रसूल कहा जाता है और उसकी हयात को अली कहा जाता है। तो बड़े बेस को जरा मजबूत किया जाने मोहतरम है। ये लोग अपनी अमानतों को नबी के पास रखते थे, नबी के पास रखते थे और रख कर भूल जाते थे। 1-2 साल, 10-10 साल, 20-20 साल की अमानतें रख कर भूल जाते थे। अब मोहम्मद की उम्मती बैठे हैं, आप सब सवाल कर रहा हूं, जवाब चाहिए मुझे। ये बताइए आप, ये जो कुफ्फार मुशरिकीन अपनी अमानतों को, अपने सोने चांदी पैसे को मोहम्मद के पास रखते थे, तो मोहम्मद किसके पास रखते थे? समझोगे तो मुकद्दर है तुम्हारा। भाई ये लोग अपनी अमानतें मोहम्मद के पास रखते थे। अच्छा सवाल है, उस जमाने में बैंक तो था नहीं और बड़े बड़े लॉकर तो थे नहीं, या आबा कबा के जेब इतने बड़े बड़े तो थे नहीं कि मोहम्मद सोने चांदी को लेकर इनके मक्का की गलियों में ठहरते कि अब 1 घंटे के बाद वापस देना है तो क्यों घर में रखूं मैं इसे, वापस देना है तो रख के भूल जाते थे। तारीख के 10-10 साल, 20 साल अमानतें अपनी मोहम्मद के पास, इसको डिफेंड करूं मैं, आपके बंच में ले जाता हूं, रख कर भूल जाते थे। तो फिर ये अमानतें मक्का की गलियों में टहलते रहे। चल भाई अमानत थी ना किसी को, मसलन मेरे पास रसूल है, आप इसका एहतराम करते हैं, मजलिस के बाद मुझे कहीं जाना हो और मैं आपको इसके हवाले कर दूं तो मैं आ रहा हूं, इसे रख दीजिए अपने पास, तो क्या आप यहाँ पे गलियों में लेकर टहलेंगे, इसे इस शहर में लेकर टहलेंगे? नहीं मौलाना, इसे महफूज जगह पे रखा जाएगा। क्यों? ताकि इसकी किसी की अमानत है। तो जा रहा हूं मैं, किसी की अमानत है। अब सर तभी से बहुत शुक्रगुजार, तभी से गुजर रहा हूं, नतीजा आपके हवाले करना चाहता हूं। कहीं ये अमानत रखते कहां थे? कब? मोहम्मद के पास। मोहम्मद कहां रखते थे? भाई सवाल है, जहां रहते होंगे वही रखते भी होंगे। रहते कहां थे? कहां? अबू तालिब के घर में रहते थे। जुमला सुनिए, रखते कहां थे, रहते कहां थे? अबू तालिब के घर में रहते थे। तो फिर फैसला हो गया, इनकी अमानत को भी मोहम्मद अपने चचा के घर रखते थे। तो जो है इनकी अमानतों को चचा घर रखते थे, तो फैसला हो गया ये रसूल कितने बड़े अमीन थे। कुफ्फारों मुशरिकीन की निगाह में मोहम्मद से बड़ा कोई अमीन नहीं, मोहम्मद की निगाह में अबू तालिब। जहां रहते थे वहां रखते भी थे। तो कुफ्फार और मुशरिकीन की निगाह में मोहम्मद से बड़ा कोई अमीन नहीं और मोहम्मद की निगाह में अबू तालिब से बड़ा कोई अमीन नहीं। यह मोहम्मद इतना इतना किरदार पेश करने के बाद वो कौन सा नाजुक सा मोड़ था कि जहां कुफ्फार और मुशरिकीन अपने सामने किसी को टिकने नहीं देते थे, यहां मोहम्मद का नारा बुलंद कर रहे थे। 40 साल तक सलवात पढ़े बाबा जी। ठीक है, अब तो मैं जो जा रहा हूं दरअसल मैं तारीख का एक नक्शा आपके सामने खींचना चाहता हूँ। उस नक्शे में कितनी मेरी मेहनत है जरा इससे मुलाहिजा कीजिएगा। बहुत खूबसूरत तारीख का नक्शा, 1400 साल पुराना एक नक्शा मैं आज आपके शहर में खींच रहा हूँ तारीख का, तो उसे सुनाने के लिए तो मैं इस तमीज से गुजरा हूँ और दिल चाह रहा वो सुनाऊँ नक्शा आपको, पैगंबर इस्लाम का मक्का की जमीन पर जो पैगंबर इस्लाम ने खींचा था वो नक्शा अगर पहुंचाऊंगा। नए रूप से जारी कर रहा हूँ और मेहनत है, नई बात है, तो दुआएं चाहता हूँ मैं आपसे। वो कौन सा मोड़ था कि जहां से इतना कुफ्फार मुशरिकीन अपनी जबान के आगे पूरी कायनात की जबान को गूंगा समझते थे, किसी को अपने आगे टिकने नहीं देते थे, ये मोहम्मद की जय जयकार क्यों कर रहे थे? कुछ तो बात थी मोहम्मद के किरदार में, कुछ तो असर था।
हमारे नबी के किरदार में ये पूरा अरब कुफार और मुशरिकीन का एक गिरोह हमारे नबी का एहतराम कर रहा है। बदमाश भी गुजर रहा है, अपनी पेशानी पे हाथ को रखकर गुजर रहा है, चोर भी गुजर रहा है तो निगाहों को झुकाकर गुजर रहा है, डाकू भी गुजर रहा है अपने चेहरे को फेर कर सलाम करते हुए गुजर रहा है। ऐसा कौन सा मंजर पेश आ गया? अमानत डिफेंड किया है, अब सदाकत से डिफेंड कर रहा हूं मैं। तारीख रशीद नवानी कह रहे, तारीख ये कह रही है कि नबी ने 40 साल के बाद 41वें साल जब नबी का शुरू हुआ तो मक्का में एक पहाड़ है जिसका नाम कोहे कुबैस है। कोहे कुबैस है मक्का की, आज इस पर टावर लगा हुआ है। मक्का की बुलंद, अगर जमीन को कहा जाए, बुलंद इमारत को कहा जाए तो जमाने उस पहाड़ को कहा जाता था जहां से मक्का पूरा देखा जा सकता था। कोहे कुबैस पहली बार 40 साल में नबी पहली बार इस पहाड़ पर चढ़े, पहाड़ पर गए। तारीख कहती है जैसे ही नबी इस पहाड़ पर गए, कोहे कुबैस पे खड़े हुए, ऐलान किया, मक्का वालों जरा मेरे करीब आओ, मैं तुमसे कुछ बातें करना चाहता हूं। नाजुक मोहतवा जो जा रहा हूं, नक्शा बना देगी। कोहे कुबैस पे मोहम्मद खड़े हैं, रहमत लिल आलमीन नबी खड़ा है, आवाज दिया, मक्का वालों मेरे करीब आओ, तुमसे आज मोहम्मद बात करना चाहता है, अल्लाह का नबी तुमसे बात करना चाहता है। अबू जहल अबू लहब ने कहा कि ये नबी आज ये मोहम्मद जो है 40 साल में कभी ऐसा ऐलान नहीं किया था, हमने तो ये सिर्फ खामोश देखा है, आज बोलते हुए सुना है मोहम्मद को। जरा सा मतलब बचे रहिए, आज मोहम्मद को बोलते हुए सुनना है। यतीम अब्दुल्ला आज क्या बोलना चाहता है, अबू तालिब का भतीजा क्या बोलना चाहता है, आज देखना चाहते हैं हमें। पूरा मक्का टूटा। तारीख कहती है कोहे कुबैस के सामने खड़ा हो गया। मोहम्मद ने पूरे मक्का वालों को देखा और देखने के बाद कहा कि मैं तुमसे कुछ सवाल करूं मक्का वालों? कहा जी करिए, क्या सवाल है? कहा मेरा सवाल ये है कि तुम मुझे साजिद मानते हो? कहा बहुत मानते हैं। नहीं, जज्बात से नहीं, कमेंट्स। मेरी राय तो मेरे लिए कि तुम मुझे कितना साजिद जानते हो, कितना बड़ा सच्चा जानते हो। तुरंत अबू जहल ने जुमला कहा, तवज्जो, अबू जहल ने मोहम्मद को देखा, कहा मोहम्मद अगर आपसे पहले कोई साजिद गुजरा होता ना, अगर आपसे पहले कोई साजिद गुजरा होता तो मैं बताता कि आप उस जैसे सच्चे हैं। सवाल तो ये अबू जहल ने काफिर होकर ये पैगाम दिया 1400 साल पहले उस जमीन पे, मक्का की जमीन पे खड़े हुए पैगाम दिया है कि सदाकत की नींव तो आपने रखी है। अब जब भी सदाकत कोई सादिक बनकर सामने आएगा तो ये कहा जाएगा आप नबी जैसे सच्चे हैं। नबी किसी के जैसे सच्चे नहीं है, क्योंकि नबी का मेयार ही अल्लाह इतना बड़ा रखा है कि नबी इस्लाम का वो काम कर रहा है कि जो रोज़े अव्वल से आगाज होने वाला है। से पहले कोई सच्चा गुजरा होता तो हम बताते आप उस जैसे सच्चे हैं। सदाकत की नींव तो आप रख रहे हो। तो अच्छा इतना सच्चा जानते हो? कहाँ इतना सच्चा आपको जानते हैं? ये बताओ मैं कहाँ खड़ा हूँ? कहा कोहे कुबैस पे खड़े हैं। तुम कहाँ हो? तुम नीचे, हम नीचे खड़े हैं। कहा ये बताओ तुम अपनी आंखों से पहाड़ को उस पार को देख रहे हो? कहा नहीं देख रहे। कहा देखो जितना हम तुम्हें देख रहे हैं उतना हम पीछे भी देख रहे हैं, पीछे भी देख रहे हैं, क्योंकि हम बुलंदी पे खड़े हैं। समझो नक्शे का मुलाजा कीजिए, हम बुलंदी पे खड़े हैं। ये बताओ अगर मैं तुमसे कहूं अबू जहल कि पीछे एक लश्कर आ रहा है और तुम्हें कत्ल करने का इरादा रखता है और तुम मेरी बातों को मान लोगे? तो इसमें कोई पूछने की बात है? इसमें कोई पूछने की बात है? तब लहजे पे कभी कभी लहजे पे डाल दिया कीजिए, इसमें पूछने की बात है? हमने तो 40 साल में आपकी जिंदगी का हर लम्हा, अपनी इस जमाने की 22वीं सदी की जबान का जुमला कह दूं, हमने तो आपकी 40 साल जिंदगी के हर एक सेकंड को सदाकत में देखा है। आपके हर एक सेकंड को सदाकत में देखा है, आपने हर लम्हे सदाकत बोला, सच बोला है, तो झूठ कैसे आज मान लो? आप कहेंगे मान लूंगा, मोहम्मद का नहीं, ऐसा नहीं है। अबू जहल अगर मैं तुमसे कहूं कि अपने लश्कर में से किसी फर्द को उधर उस पार भेजो और वो देख कर आए और वापस आ गए, सरकार उधर कोई
लश्कर नहीं है तो फिर अब क्या कहोगे? अबू जहल ने एक जबान होकर कहा, फौरन हम इनकी निगाहों को खतावार तो कह सकते हैं, आपकी जबान को खता नहीं कह, आपकी जबान को हम आपकी जबान में हर्फ नहीं डाल सकते हैं। आपने कहा है तो है लश्कर, आप झूठ नहीं बोल सकते हैं। काफिर होकर पैगाम दे रहा मुसलमानों फर्शदा पर बैठने वालों, काफिर होकर वो पैगाम दे रहा है कि हमने नबी को न मानकर इतना सच्चा माना है, तुम तो मानकर 1% सच्चा तो मान लो। पैगाम दे दिया। अबू जहल ने पूछा, हमको क्यों जमा किया है, क्या पैगाम है आपका? यही वो रास्ता है। ऐसे नाजुक महले पे नबी ने खड़ा कर दिया है कि जैसे नबी ने कहा, मैं इसलिए तुम्हें बुलाया हूं कि कहो कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू। तारीख कहती है कि जैसे नबी ने कुवैत से ये ऐलान किया मक्का वालों के सामने, जिनकी आंखें खुली थी वो खुली रह गई, जिनके दहन खुले थे खुले रह गए, जो अपनी जगह पे था वो अपनी जगह जम गया, ठहर गया, रुक गया। कोई एक दूसरे को देख नहीं रहा है, आंखें नबी की तरफ है, चेहरा नबी की तरफ है कि नबी ने क्या कह दिया। तारीख ये कह रही है कि इतना सुकून तारी हो गया था, अगर सुई भी गिर जाती तो आवाज कर जाती, अगर सुई भी गिरती तो आवाज कर जाती। सब नबी को देख रहे हैं। एक मरतबा अबू जहल को जुम्बिश हुई, अबू जहल ने चारों तरफ देखा, देखने के बाद, सरकार ठहर जाइए, क्या कह रहे हैं आप? कहा, जो मैं कह रहा हूँ वो सच कह रहा हूँ, तुमने भी माना है, क्यों आपसे बड़ा कोई सादिक नहीं है? कहा, सरकार ठहरे, सरकार ठहर जाए। कहा कि नहीं, आज के बाद इबादत का कानून बढ़ जाएगा, कहो कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, कोई माबूद नहीं है सिवाय उस परवरदिगार आलम के। अब 360 खुदाओं की इबादत नहीं होगी, अब सिर्फ एक वहदहू ला शरीक की इबादत होगी, अब किसी और की इबादत नहीं होगी। सरकार ठहरे, एक सवाल है आपसे, अगर जुमला पहुंचा रहा हूं अबू जहल का तो जरा मेरे साथ रहेंगे। सरकार, 40 साल हमने किसी को इतनी इज्जत नहीं दी है, 40 साल सरकार इतनी इज्जत मैंने आपको दी है, किसी को नहीं दी। हम अपने आगे किसी को टिकने नहीं देते हैं, इतनी इज्जत आपको दी। सरकार ठहरे, हौसला रखे, सांस ले, क्या कह रहे हैं कि हाँ जो मैं कह रहा हूं सुनो, आज के बाद किसी की इबादत नहीं होगी सिवाय उस परवरदिगार की जो मेरा भी रब है और तुम सबका भी रब है। अबू जहल ने कहा, अच्छा तो आपका रब है? कहा, मेरा भी, हम सबका रब है। कहा, रब है तो दिखाइए। कहा, जो दिख जाए वो रब नहीं होता, जो दिख जाए, जो बसीरत में कैद हो जाए वो खुदा नहीं होता, जो अक्लों में महदूद हो जाए वो खुदा नहीं होता, जो हाथों में मस जाए वो खुदा नहीं होता, जो हाथों से तैयार किया जाए वो खुदा नहीं हो सकता। पता तुम्हारे खुदाओं में मेरे खुदा में क्या फर्क है? अबू जहल ने कहा, बताइए क्या फर्क है? कि तुम्हारा खुदा वो है कि जिसको तुमने अपने हाथों से बनाया है, मेरा खुदा तो है कि हम सबको बनाया है। कहा, अच्छा मेरा आपका खुदा यहाँ है? कहाँ है? कहा, दिखाइए। कहा, दिख नहीं सकता है। अबू जहल ने कहा, सरकार जो दिख न सके उसका होना न होना बराबर है, जो दिख न सके उसका होना न होना बराबर है। कहा, ये तेरी ताकत से नजर नहीं आएगा, ये मार्फत से खुदा नजर आएगा। अगर तू अपने आप को भी देखेगा ना तो तेरे अंदर खुदा नजर आएगा। तो जा रहा विदाने मोहतरम में, कहा तेरे खुदा में और मेरे खुदा में फर्क है कि तुमने अपने हाथों से अपने खुदा को बनाया है। इज्जत मान देगा तुझे वो, शोहरत मान देगा तुझे वो, एक टाइम का रिस्क मांग ले, तू तो ऊंट खाने वाला है, एक मुट्ठो मांग ले, तुझे देगा? तुझे कुछ नहीं दे सकता जब तूने उसे अपने हाथों से बनाया है। अब बता कि लाजिम और मजलूम किसे कहते हैं? क्या लाजिम आला होता है, मजलूम मजलूम होता है? ये बता, तूने इसे बनाया है, ये तेरा लाजिम है या तू इसका लाजिम है? जो जा रहा हूं मैं, इसको किसने बनाया है?
کہا ہم نے بنایا ہے. کہا فرق سمجھ لے, ہمارا خدا وہ ہے جو ہم سب کو بنایا ہے, لیکن اسے کسی نے نہیں بنایا ہے, اس کو کسی نے نہیں بنایا ہے. تیرے خدا نے کہا کہ نہیں سرکار, خیر جائیے, آپ کے خدا کو ہم نہیں مان سکتے. کہا تمہیں ماننا ہی ہوگا, ماننا ہی ہوگا. ادھر سے ابو لہب کھڑا ہوا. ابو لہب نے کہا سرکار ایک راستہ میں نکالنا ہوں. بڑے شاطر پرانی لوگ, شیطان تھے یہ لوگ, ایک سے ایک پلاننگ کیا کرتے تھے. ہم آپ کیا کر سکتے ہیں, ہماری سیاست تو پہلے زینے پہ دم توڑ دے گی. جو یہ سیاست کرتے تھے, نبی کے ساتھ سیاست ہو رہی تھی. مسلمان اپنی سیاست نہیں, نبی کے ساتھ سیاست کر رہے تھے. کہا میں ایک راستہ نکال کے لے کر آیا ہوں, اگر آپ کہیں سرکار تو میں سناؤں. نبی نے کہا سناؤ, کیا راستہ تمہارا؟ راستہ میرا یہ ہے کہ دیکھیے آپ اپنے خدا کو مانیے, ہم ڈسٹرب نہیں کریں گے, اور ہم اپنے خدا کو مانیں, آپ ڈسٹرب نہ کیجیے. باقی کام چلتا رہے گا مکہ کا جیسے چل رہا تھا 40 سال سے. نہ آپ ہمارے خدا کو جھوٹا کہیے, نہ ہم آپ کے خدا کو کچھ کہیں گے, مسئلہ برابر ہو جائے گا. ایک راستہ تو ابو لہب نے کہا, ایک راستہ تو یہ ہے. یا دوسرا راستہ ایک اور دے رہا ہوں میں, وہ بہت آسان راستہ ہے. سرکار نے کہا کہ بولی وہ راستہ کون سا ہے؟ کہ وہ راستہ یہ کہ جہاں جیسے ہم لوگ 360 خداؤں کو مان رہے ہیں نا, ویسے آپ کی خدا کو مان لیں گے. ایک بڑھ گیا تو کیا ہو گیا, ہم 361 خدا کو مان لیں گے, ہم مان لیں گے. نبی نے کہا کہ نہ, یہ نہیں ہو سکتا ہے. اب جب میں نے اعلان کر دیا ہے, 40 سال میں نے محنت اس لیے تھوڑی کی ہے کہ 360 خداؤں کو تم مانو. میں نے محنت کیا ہی اسے ایک منوانے کے لیے میں یہاں آیا ہوں, اور بغیر منوائے اس یہاں سے جا نہیں سکتا ہوں میں. کہا کہ نہیں. اب جب یہ دیکھا کہ مجمع منتشر ہوگا, سرکار مان نہیں رہے ہیں, اور یہ خوف سے بول نہیں سکتے ہیں, اس لیے کہ محمد کی پشت پناہی ابو طالب کر رہے ہیں. اتنا محمد بے باک انداز سے مکہ والوں کے سامنے بول رہے ہیں, اس کا مطلب یہ پشت پناہی ابو طالب کر رہے ہیں. اور اس زمانے میں ابو طالب سے بڑا کوئی بہادر تھا ہی نہیں. وہ منظر آپ کو یاد ہے, منظر سنا دوں میں, بچپنا تھا محمد کا. محمد کچھ لمحے کے لیے مکہ سے اوجھل ہو گئے تھے. ابو طالب گھر میں آئے, پتہ چلا محمد نہیں ہے. اپنے بچوں کو حکم دیا کہ جاؤ محمد کو تلاش کر کے لے کے آؤ, اور اگر محمد نہیں ملتے ہیں تو مکہ کا ہر گھر کا ہر فرد میری تلوار کے نیچے آ جائے گا. محمد کا مشورہ ہے. تاریخ گئی سارے مکہ والے پیشنٹ ہو گئے. اگر محمد نہ ملے, تاریخ کہتی کہ ابھی جو 10 لوگ کھوج رہے تھے, اب تو پورا مکہ کھوجنا شروع کر دیا. ایک سوال بڑے بابا سے بات نہیں کر. کہا کہ سرکار ہم آپ کے خدا کو نہیں مان سکتے. کب ماننا تو پڑے گا ہمارے خدا. ابو جہل ایک پلانی کی کہ سرکار اگر اجازت ہو تو کچھ لمحے کے لیے ہم لوگ میٹنگ کر لیں. میٹنگ کرنے میں بہت تیز تھی. میٹنگ ہر لمحے میں میٹنگ, ہر لمحے میں میٹنگ کرتے تھے. یہ تاریخ گواہ ہے. کہا کر لو میٹنگ. میرا محمد, ہمارا محمد کوئی قبیس میں کھڑا ہے, کبھی اللہ کو دیکھتا ہے, کبھی اپنے آپ کو دیکھتا ہے, کبھی مکہ والوں کو دیکھتا ہے. ادھر کچھ دور جانے کے بعد افسرہ متوجہ رہیے, بات بہت اہم ہے جو عرض کر رہا ہوں. پہنچا لے گیا, محنت ہے, دعائیں چاہتا ہوں. کہ میٹنگ کیا, میٹنگ کرنے کے بعد واپس آئے. کچھ لمحے کے بعد جب واپس آئے نا, ابو جہل نے کہا سرکار ایک راستہ ہے. کہا بتاؤ آپ تمہارا کیا راستہ ہے؟ سرکار راستہ یہ ہے کہ ایسا کیجیے, یہ میرے سر پہ مکہ کے سرداری کا تاج رکھا ہے. 3 آفر ابو جہل نے محمد کے لیے پیش کیے. 3 آفر, ذرا ملاحظہ کیجیے. 3 آفر پیش کیے محمد کو. کس نے پیش کیے؟ کہ تم اپنے خدا کو ہم سے نہ منواؤ. یہ آفر لے لو, تم اپنے خدا کو ہم سے نہ منواؤ. پہلا آفر ابو جہل نے محمد کو پیش کیا کہ یہ مکہ کی سرداری, مکہ کے سر کا تاج, یہ جو یہ سرداری کا میرے سر پہ رکھا ہے, ایسا کیجیے یہ آپ لے لیجیے. آج کے بعد ہم سب مل کر یہ میٹنگ میں یہ فیصلہ کیے ہیں, نتیجہ یہ نکالے ہیں کہ آج کے بعد مکہ کے سردار آپ ہیں. توجہ, آج کے بعد مکہ کے سردار آپ ہیں, لیکن اپنے خدا کو ہم سے نہ منوائیے. اچھا, دوسرا آفر, جو کچھ آپ کے پاس ہم نے سونے چاندی امانت کے طور پر رکھے ہیں نا, وہ سب آپ لے لیجیے. ہمیں کچھ دو, جو چاہ رہا ہوں, میں تاریخ پڑھ رہا ہوں, مجھے کچھ نہیں چاہیے.
لیکن اپنے خدا کو مجھ سے نہ منوائیے. اچھا تیسرا آفر کیا ہے؟ کہ تیسرا آفر بہت نازک آفر ہے. یہاں پہ اچھے اچھے لوگ آ کر پھسل جاتے ہیں, بہک جاتے ہیں, رک جاتے ہیں, ٹھہر جاتے ہیں, ایمان ڈگمگا جاتا ہے. تیسرا آفر رشتے کا پیش کیا. تیسرا آفر رشتے کا. اے محمد, مکہ کے جس گھر پہ بھی تو ہاتھ رکھ دے گا نا, اس گھر کی لڑکی کی شادی تجھ سے کر دی جائے گی. چٹ منگنی پٹ دیا, فوراً دوڑی آپ کے گھر ہوگی سرکار. اپنے خدا کو ہم سے نہ منوائیے. توجہ چاہ رہا ہوں میں ابو جہل کی تاریخ, 3 آفر پیش کے تاریخ خزانہ محترم ہے. اب اس آفر کا جواب محمد نے کیا دیا ہے؟ محمد کو مت ذرا ملاحظہ سنیے گا. تاریخ کہتی جیسے 3 آفر پیش کیے. پہلا آفر پیش کیا کہ سرداری مکہ کی لے لیجئے, اپنے خدا کو نہ مانیے. جیسے ہی سنا محمد نے ابو جہل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا, اے کم بخت, واقعی تو جھوٹے باپ کا جھوٹا بیٹا ہے. تجھے پتا ہے تو مجھے مکہ کی سرداری دے رہا ہے, میرا خدا تو مجھے کائنات کی سرداری دے کر بھیجا. تو مجھے صرف مکہ کی سرداری دے رہا ہے, میرا خدا تو مجھے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے, سلطان نبی بنا کر بھیجا ہے, سلطان کائنات بنا کر بھیجا ہے. پوری کائنات کی سرداری میرے سر پہ رکھا ہے. کائنات اس نے بنائی ہے, کنٹرول میرے ہاتھ میں دیا ہے, تو مجھے مکہ کی سرداری دے رہا ہے. تاکہ نہ خدا کو ماننا ہوگا میرے. دوسرا آفر کیا پیش کیا کہ جتنے سونے چاندی ہیں آپ کے پاس رکھ لی, لیکن اپنے خدا کو نہ منوائیے. محمد نے آنکھوں میں آ کر ڈال کر کہا, تو مجھے اپنے سونے چاندی کو میرے حوالے کرنا چاہتا ہے. تیرے سونے چاندی آج بھی تیرے ہیں, کل بھی تیرے ہیں, قیامت تک تیرے ہیں. میں ان سونے چاندی کا محتاج نہیں ہوں. تجھے پتا ہے میں کون ہوں. اللہ نے میری نگاہوں میں اتنا اثر رکھا ہے, اگر میں پہاڑ کو غور سے دیکھ لوں تو پہاڑ سونے میں تبدیل ہو جائے. یا علی, تو مجھے سونے چاندی کی آفر دے رہا ہے. تیسرا آفر پیش کیا کیا کہ جس گھر پہ آپ ہاتھ رکھ دیں گے اس گھر کی لڑکی کا رشتہ آپ سے کر دیا جائے گا, فوراً شادی کر دی جائے گی. ایک محمد کا پوچھے, چھوڑ یہ آفر, اس سے آسان آفر میں تجھے دے رہا ہوں. آفر یہ ہے کہ تو میرے خدا کو مان لے, تو جس سے چاہے گا میں اس سے شادی کر دوں گا. یار یہ سوال کرے بابا کے بدل میں مجھے آفر دے رہا ہے شادی کرنے کا, میں اسے منوانے کے لیے آیا ہوں. تو میرے ایک خدا کو مان لے, تو جس سے کہے گا میں اس سے شادی کر لوں گا. یہ 3 آفر دیے تھے. اس کو نتیجہ کل میں انشاءاللہ میں اس کو چھوڑ رہا ہوں, نتیجہ آج نہیں دوں گا تاکہ کچھ تشنیگی باقی رہ جائے آپ کے لیے, کل واپس پھر آپ آئیں, ورنہ پھر رک جائیں گے, آپ نہیں جائیں گے. قرآن پورا پڑھ دیں نتیجہ سلوات پڑھے بابا دے بدل وقت بھی ہو چکا ہے. یہاں گفتگو روک رہا ہوں. 3 آفر ابو جہل نے پیش کی, تینوں کو نبی نے ٹھکرایا ہے. کہا کہ یہ سب آفر تم نہیں ہے, میرے خدا کو ماننا, میں اسے منوانے کے لیے آیا ہوں. پتھر کھاؤں گا, اسے منواؤں گا, کانٹوں کا سفر کروں گا, اسے منواؤں گا, گھر کی گندگیاں اپنے جسموں پر برداشت کروں گا, لیکن میں اسے منواؤں گا. تو میں اسے منوانے, میرا ہدف ہی اسے منوانا ہے. نتیجہ سمجھ میں, نتیجہ یہ عزیزان محترم ہے کہ ہمارے مقصد میں, ہماری زندگی میں کتنی بھی مشکلات آ جائیں, ہمارے قدم محمد کے راستے سے ہٹنا نہیں چاہیے. یہ اصل زندگی کا مقصد عزیزان محترم ہے. حسین محمد کے کردار کو بچانے کے لیے کربلا کے میدان میں آئے ہیں, اور ہر کردار کو بخوبی امام حسین نے بچایا ہے. نانا کا ہر مقام پہ نانا کا دین کہا, اپنا دین کبھی نہیں کہا. اسرا کو دیا, کہا کہ نانا کا دین بچاؤں گا. قاسم کے لاش کے ٹکڑے اٹھائے, یہ کہتے ہوئے نانا کا دین بچاؤں گا. اکبر کے سینے سے بچی کی رنو نکالی, یہ کہتے ہوئے نانا کا دین بچاؤں گا. اور میں محمد کے جنازے کو اٹھایا, کہا نانا کے دین کو بچاؤں گا. اصغر کے خون کو اپنے ہاتھ پہ لیا, کہا نانا کے دین کو بچاؤں گا. انکار آسما کو ہے راضی زمین نہیں, اصغر تمہارے خون کا ٹھکانہ کہیں نہیں. یہ کہا کہ نانا کے دین کو بچاؤں گا. نیزوں پہ سوار ہوئے, کہا نانا کے دین کو بچاؤں گا. خیمے میں آگ لگی, نانا کے دین کو بچاؤں گا. سجاد کے ہاتھوں میں ہتھ کڑی, پیروں میں پیری,
گلے میں خاردار توف ڈالے گئے نانا کے دین کو بچاؤں گا. ایک مقام ہے راہ کوفہ اور کربلا کے راہ کوفہ اور شام کے راہ میں جو ہے ایک مقام ایسا آیا کہ زینب نے کچھ کہنا چاہا. حسین کی طرف نگاہ کی, کیا دیکھا کہ میرا بھائی حسین آنکھوں سے گریہ کر رہا ہے. کہا کہ بہن زینب, اشاروں میں حسین کہہ رہے بہن زینب برداشت کر لو جاؤ کیونکہ مجھے نانا کا دین بچانا ہے. میں نے اپنی قربانی اس لیے نہیں دی ہے کہ تمہیں مقصد حسین کو, مقصد محمد کو گھر گھر تک پہنچانا ہے, چاہے جتنے ظلم ہو جائے. زینب یاد رکھنا میری بہن, حسین کا مقصد پامال نہیں ہونا چاہیے, گھر گھر تک. اگر حسین نے نانا کے دین کو بچایا ہے تو زینب نے نانا کے دین کو پھیلایا ہے, گھر گھر تک پہنچائے ہیں. ایک روایت آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. علامہ شیخ محمد جعفر شستری فرماتے ہیں کہ کربلا کے میدان میں 3 شخصیتیں ایسی تھیں کہ جو زین سے زمین پہ آئی ہیں تو مڑ کے بل آئی ہے. روایت کو ذرا ملاحظہ کیجیے گا. کربلا کے میدان میں 3 شخصیتیں ایسی تھیں کہ جو زین سے زمین پہ آئی ہیں تو مڑ کے بل آئی ہے. پہلی شخصیت عباس, دوسری شخصیت حسین, تیسری شخصیت زینب. لیکن فرق بھی بتایا ہے. علامہ شستری کہتے ہیں تینوں شخصیتوں میں فرق ہے. یہ تینوں شخصیت جب زین سے زمین پہ آئی ہیں, بلندی سے زمین پہ آئی ہیں تو منہ کے بل آئی ہے. عباس جب زین سے زمین پہ آئے تو منہ کے بل اس لیے آئے کیونکہ عباس کے بازو قلم ہو گئے تھے. اجرکم اللہ, اس لیے کہ عباس کے بازو قلم ہو گئے تھے. ظاہر سی بات ہے کوئی انسان کسی بلندی سے زمین پہ آتا ہے تو کسی چیز کا سہارا لے یا نہ لے اپنے دونوں بازوؤں کا سہارا لیتا ہے. لیکن جس عباس کے دونوں بازو قلم ہو گئے ہو وہ کس کا سہارا لیتا؟ عباس زین سے زمین پہ آئے, منہ کے بل آئے. تاریخ کہتی ہے, علامہ فرماتے ہیں کہ دوسری شخصیت کا نام حسین غریب ہے کہ جب وہ زین سے زمین پہ آئے ہیں تو منہ کے بل آئے ہیں. سوال کرنے والے نے سوال کیا, علامہ عباس کا سمجھ میں آتا ہے کہ مولا عباس کے بازو نہیں تھے, وہ زین سے زمین پہ منہ کے بل آئے, لیکن حسین کے بازو تو سلامت تھے. علامہ کہتے تم نے صحیح فرمایا, حسین کے بازو سلامت تو تھے لیکن حسین کے بازو اتنے زخمی تھے, ان میں تاب نہیں تھی کہ جب زین سے زمین پہ آتے تو اپنے ہاتھوں کا سہارا لیتے. اجرکم اللہ, آپ کو کوئی غم شاعر مظلوم کربلا کے کہ حسین کے ہاتھوں میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ وہ زین سے زمین پہ آتے بھی. تیر کے وقت تھے, تیروں کا زخم تھا, تلواروں کا زخم تھا, نیزوں کا زخم تھا. حسین کے ہاتھوں میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ وہ زمین پہ آتے تو ہاتھوں کا سہارا لیتے, منہ کے بل آتے. قیامت گزر گئی شہزادی پہ. تاریخ کہتی ہے, علامہ فرماتے ہیں کہ جناب زینب تیسری شخصیت ہے کہ جو زین سے زمین پہ آئی ہے تو منہ کے بل آئی ہے. ایک شاگرد نے سوال کر لیا, سرکار عباس کا سمجھ میں آتا ہے عباس کے بازو نہیں تھے, زین سے زمین پہ آئے منہ کے بل آئے. حسین کے بازو زخمی تھے, حسین زین سے زمین پہ آئے منہ کے بل آئے, لیکن نہ زینب کے بازو قلم تھے, نہ زینب کے بازو زخمی ہے. زینب زین سے زمین پر منہ کے بل گئے. ایک منٹ علامہ زمین سے کھڑے ہوتے, سر پہ ہاتھ مار کے کہتے تم نے صحیح فرمایا, نہ زینب کے بازو قلم تھے, نہ زینب کے ہاتھوں میں زخم تھا, لیکن زینب کے ہاتھ پسے گردن بنے ہوئے تھے. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, آپ کو کوئی غم سے ہاں, زینب کے بازو قلم نہیں تھے, زینب کے بازو میں زخم نہیں تھے, لیکن زینب کے ہاتھ پسے گردن بنے ہوئے تھے. جب زینب زین سے زمین پہ آئی ہے تو منہ کے بل آئے. لگائے سنے نے کہا فرق ایک اور بتایا, اور فرق ملاحظہ کیجیے. کہا تینوں شخصیتوں میں ایک اور فرق ہے. عباس زین سے زمین پر کتنی مرتبہ آئے؟ 1 مرتبہ, ٹھیک ہے. حسین زین سے زمین پر کتنی مرتبہ آئے؟ بہت گئے تو گریہ کرنا, 1 مرتبہ آئے. لیکن زینب کے بارے میں روایت نہیں ملتی ہے کہ زینب اونٹ کی پوچھ سے 1 مرتبہ گری. روایت سنیں گے, کبھی قاسم کے جنازے کو دیکھا, اپنے آپ کو گرا دیا. کبھی قاسم کے جنازے کو دیکھا, اپنے آپ کو گرا دیا. کبھی اکبر کے جنازے کو دیکھا, اپنے آپ کو گرا دیا. کبھی محمد کے جنازے کو دیکھا, اپنے آپ کو گرا دیا. کبھی اصغر کے جنازے کو دیکھا, اپنے آپ کو گرا دیا. سنیں گے, سنیں گے, علامہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ جب زینب کے اونٹ کو حسین کے لاش کے قریب سے گزارا گیا ہے نا
حسین کے جنازے میں پڑی ہے، حسین کے لاش پہ گڑی ہی پڑی ہے. ایک مجھے زینب نے اپنے آپ کو اونٹ کی بلندی سے جو ہے حسین کے جسموں پر گرا دیا، اور گرانے کے بعد قیامت کا جملہ سنیں گے. علامہ فرماتے ہیں جیسے ہی زینب نے اپنے آپ کو حسین کے لاشوں پہ گرایا ہے، نجف کا رقیہ بابا